محترم حاضرین، اب میں بارگاہ نبوت میں ہدیہ تشکر پیش کرنے کے لیے عبد الرازق کھڈواری متعلم سوم عربی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر نعت پاک پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طیبہ کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے، طیبہ کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے، طیبہ کی مقدس گلیوں میں، طیبہ کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ہیں، ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ہیں، ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، بیمار محبت کے دل میں حسرت ہے مدینہ جانے کی، بیمار محبت کے دل میں حسرت ہے مدینہ جانے کی، بیمار محبت کے دل میں، بیمار محبت کے دل میں حسرت ہے مدینہ جانے کی، اے کاش نظارہ ہو جائے، ہر وقت یہ خواہش ہوتی ہے، اے کاش نظارہ ہو جائے، ہر وقت یہ خواہش ہوتی ہے، سنت پہ نبی کی چلنے کی توفیق اسی کو ملتی ہے، سنت پہ نبی کی چلنے کی توفیق اسی کو ملتی ہے، سنت پہ نبی کی چلنے کی، سنت پہ نبی کی چلنے کی توفیق اسی کو ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کی جس پر مخصوص نوازش ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی جس پر مخصوص نوازش ہوتی ہے، اصحاب کی عظمت کم کر دیں سرکار کی سنت مٹ جائے، اصحاب کی عظمت کم کر دیں سرکار کی سنت مٹ جائے، اصحاب کی عظمت کم کر دیں، اصحاب کی عظمت کم کر دیں سرکار کی سنت مٹ جائے، ہر دور میں اہل باطل کی ناپاک یہ سازش ہوتی ہے، ہر دور میں اہل باطل کی ناپاک یہ سازش ہوتی ہے،
दुनिया से नबी के सदक़े में ईमान सलामत ले जाए, दुनिया से नबी के सदक़े में ईमान सलामत ले जाए, दुनिया से नबी के सदक़े में, दुनिया से नबी के सदक़े में ईमान सलामत ले जाए। मस्जिद में पहुँच कर ऐ काविश अपनी ये गुजारिश होती है, मस्जिद में पहुँच कर ऐ काविश अपनी ये गुजारिश होती है, तैबा की मुकद्दस गलियों में ईमान की बारिश होती है, दर्रों में वो ताबिश होती है, सूरज की शुआएं झुकती हैं।